अस्सलाम वालेकुम। आज बात करते हैं थोड़ा सा शरीफ ख़ानदान की, जिन्होंने करप्शन कर कर के इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। और अभी रिसेंटली जो है रमज़ान शुगर मिल और अल अरबिया शुगर मिल के मुलाजमीन जो जिनकी तनख्वाह ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 हज़ार थी, उनके मुतल्लिक जो इंकशाफ हुए हैं, जो चीज़ें ज़ाहिर हुई हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग हुई है और इतनी ज़्यादा तादाद में है कि आप सोच भी नहीं सकते। और वो लोग कहते हैं कि जी हमारे पास रसीदें नहीं हैं। अच्छा, इन लोगों के पास वीडियोस जो होती हैं, जो ऑडियो वगैरह होती है, वो सारी की सारी अवेलेबल हैं। लेकिन जो बाकी रसीदें हैं जो करप्शन की हैं, वो सारी की सारी रसीदें गायब हो गई हैं, गुम हो गई हैं। अगर वीडियो एविडेंस आपके पास मौजूद हैं दूसरों के या किसी के भी XYZ, तो बाकियों की चीज़ें, जो बाकी चीज़ें हैं, वो आपसे कैसे गायब हो सकती हैं। यानी कि ये आसान लफ्ज़ों में ये कहा जाए कि ये चोरी कर लें तो कोई मसला नहीं, अगर इन कोई चीज़ दूसरे कर लें तो ये फ़ौरन से निकाल के सामने रख देते हैं। हमजा शहबाज ने जो चोरियां की, इवन जहाँ तक कि जो आउट ऑफ कंट्री से खातून आई, उनके साथ भी इन लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग की, तरले किए, मिन्नतें की और उससे पैसा जो है मनी लॉन्ड्रिंग करवाया गया। 100 करोड़ की ये बात है। आप ये देखें कि इन लोगों ने अब तक मुल्क का जो सत्यानाश किया है, वो आप और मैं बैठ के सिर्फ यहाँ से तबसरे कर सकते हैं, तनकीद कर सकते हैं। लेकिन अगर ये केसेस जो है हुकूमत या अदली या अदालत, अगर ये मीडिया पे लाइव चलाए, इनसे सवाल जवाब जो पूछे जाते हैं वो लाइव चलाए, आप यकीन जाने आप इनसे इतनी ज़्यादा नफरत करने लग जाएंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। क्योंकि इनके पास ना अदालत के अंदर जवाब होते हैं, ना कुछ होता है। ये बाहर आके फड़फड़ाते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें करते हैं, और ये अंदर अगर इनको बिल फर्ज इनके मुंह पे कोई शख्स ऐसा कुछ कह भी दे, तो ये कहते हैं इसी का नाम तो सियासत है। अगर इसी का नाम सियासत है तो आप अपने नामों के आगे जो मुसलमानियत का मोहर लगी हुई है उसको हटा दें, क्योंकि मुनाफकत सिर्फ काफिर कर सकता है। मैं आसान लफ्ज़ों में ये बता दूं, मुनाफिक कुरान पाक में दो लोग हैं, एक वो मोमिन और मुसलमान, तीसरा जिसे गैर मज़हब कहा जाएगा, यानी कि गैर सब कुछ कहा जाए, तो वो मुनाफिक है। अब ये लोग या तो उसी कैटेगरी में आते हैं या तो ऐसा कुछ है। अब इमरान खान इनके पीछे आज से नहीं लगा हुआ, आप ये समझ लें कि पिछले 20 सालों से पीछे लगा हुआ था कि इन्होंने करप्शन किया, करप्शन किया, करप्शन किया। लेकिन आवाम को ये बातें समझ नहीं आती। इवन यहाँ तक कि अब तक आवाम को समझ नहीं आ रहा कि इन लोगों ने जो करप्शन की है वो कितनी की है, क्या की है। आप और मैं सिर्फ बातें कर रहे हैं। मैं अभी भी आपको बता दूं कि महंगाई वजीर आजम के हाथ में नहीं होती। ये महंगाई जितनी भी हो रही है, ये बैंक सिस्टम से होती है, ये स्टेट बैंक से होती है, ये बैंक जो बड़े बड़े बने हुए हैं इनकी वजूहात से होती है। क्योंकि हमारे मुल्क में करेंसी छपती है और उसके छपने की वजह से ये सारा कुछ होता है। और ये जो माफियाज हैं, इन लोगों ने असल में पैसा निकाल निकाल के करेंसी गायब कर दी है। 5-5 हज़ार वाले नोट देख लें आप, मुल्क से गायब हो चुके। कोई किस्मती किसी के हाथ चढ़ जाता है तो चढ़ जाता है, वरना वो 5,000 नोट, 5,000 वाले नोट भी गायब हैं। वो इसलिए कि इन लोगों ने पैसा, वो करेंसी छुपा के रखी हुई है, जिसकी वजह से महंगाई बढ़ती चली जा रही है। करेंसी जितनी ज़्यादा छपती है उतनी ज़्यादा महंगाई बढ़ती है। और इन लोगों ने इस मामले में कोई कसर नहीं छोड़ी मुल्क को तबाह बर्बाद करने में। सिंध सूबे में आओ तो यहाँ पे पीपल्स पार्टी ने जो बेड़ा गर्क कर रखा है वो आप और मैं सोच भी नहीं सकते। यहाँ की आवाम को बस, अब लास्ट टाइम आपको याद होगा कि एक वीडियो आई थी, 2-2 हज़ार रुपये दे के इन लोगों ने वोट खरीदे थे। तो आप क्या समझते हैं कि सिंध सूबे के यहाँ पे लोग ऐसे नहीं करते? यहाँ पे भी वही सिस्टम होता है जैसे वहाँ पे हो रहा है। इन लोगों ने मुल्क को इस तरीके से खाया है, इस तरीके से बर्बाद किया है कि जिसका आप और मैं सोच भी नहीं सकते। और हम लोग बैठ के यहाँ से उम्मीदें यही लगा रहे होते हैं कि ये हमारे मसले हल करेंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये हमारे मसले कभी हल भी नहीं कर सकते। आप ये सोचें कि इस मुल्क का जिन लोगों ने बेड़ा गर्क किया, जिन लोगों ने तिजारत बैठ के की कौमी ख़जाने के साथ, तो वो लोग आपका भला कैसे सोच सकते हैं। आप आज भी देख लें कि आप एक आम आदमी जो है खाद, गंदम, आटा, चीनी, घी, चाय पत्ती, इनमें बिजी है। यानी कि सोच से आप बाहर भी नहीं निकल सकते। इन लोगों ने वो किया है।
یہ لوگ آج بھی اچھی اچھی گاڑیوں میں بیٹھ رہے ہیں، یہ لوگ آج بھی اچھے اچھے کپڑے پہن رہے ہیں، یہ لوگ آؤٹ آف کنٹری سے ڈیزائن جو بنوا رہے ہیں کپڑوں کے وہ بھی باہر سے آ رہے ہیں، ان کے کپڑوں کے دام پوچھو تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے، یہ پیسہ ان کے باپ کا ہے، یہ عوام کا پیسہ ہے۔ ان لوگوں نے تجارت جو کی قومی خزانے سے اسٹارٹ کی، ان کے پاس کوئی جدی پشتی اتنا پیسہ نہیں تھا، کوئی امیر خاندان کے نہیں تھے۔ آج بھی میں اگر آپ کو ایک مثال دے دوں کہ اگر کوئی شخص مجھے یہ کہے کہ یہ آپ 2 ارب لے لو ہم سے اور اس کو آپ نے 10 سالوں کے اندر ڈبل کرنا ہے، یقین جانے کہ اس 2 ارب سے میں صرف غریبوں کا خون ہی چوسوں گا۔ اس 2 ارب کو میں ایسا انویسٹ کروں گا کہ غریب طبقہ بیچارہ بلک بلک میں مر جائے، سوسائڈ وغیرہ کر لے، اپنی جانیں تک دے دے، کیونکہ وہ قرضے کے بوجھ کے نیچے دب دب کے پریشرائز بن چکا ہے، اور وہ اس بیچارے کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں بچتا، یا تو وہ پیسے چکائے یا تو پھر وہ سوسائڈ کرے۔ ان لوگوں نے غریب عوام کے ساتھ یہی سب کچھ کیا ہے۔ آپ اور میں یہ سوچیں کہ ان لوگوں نے ہمیں فائدہ پہنچایا، ان لوگوں نے یہ کیا، ان لوگوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں، ان لوگوں نے ملک کا جتنا پیسہ ہے، یہ شوگر میلیں بنائی، آؤٹ آف کنٹری میں فلیٹس لیے، ان کی بھینسیں جا رہی ہیں، ان کے بڑے بڑے جو ہے فارم ہاؤس بن رہے ہیں، یہ کہاں سے آیا پیسہ؟ یہ سارا کا سارا پیسہ غریب کا ہے، اس غریب کا جو سارا دن مزدوری کرتا ہے اور اس میں سے بیچارے کو ٹیکس دینا پڑتا ہے۔ میڈیسن لینے جاؤ وہاں پہ ٹیکس ہے، ادویات خریدو وہاں پہ ٹیکس ہے، آپ اگر راشن گھر کا خرید رہے ہیں اس پہ ٹیکس ہے، آٹا لیں اس پہ ٹیکس ہے، چپل لیں ٹیکس ہے، چاہے آپ ایک سوئی بھی اگر لینے جاتے ہیں نا تو اس کے اوپر بھی آپ ٹیکس دے رہے ہیں، اور یہ ٹیکس جو ہے گورنمنٹ کے پاس جاتا ہے، اور یہ گورنمنٹ کا جو ٹیکس ہوتا ہے اسی کو ان لوگوں نے کھا کھا کے ملک کا بیڑا غرق کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ یاد رکھیے گا کہ جو منافق ہوگا، جو چور ہوگا، اب یہ چور جو ہے پچھلے کئی سالوں سے آؤٹ آف کنٹری علاج کے بہانے گیا ہے اور واپس تک نہیں آیا، اگر ہاں ان کی حکومت آ گئی یہ فوراً سے بھاگ کے واپس اسی ملک میں آ جائے گا، اس لیے کہ اس کو کوئی پکڑنے والا نہیں ہوگا۔ یہ چور، ان لوگوں نے صرف چوریاں کی ہیں اس ملک کے اندر، اس ملک کو صرف ڈبونے کے لیے سوچا ہوا ہے۔ غریب غریب ہوتا جا رہا ہے، امیر اس سے ڈبل امیر ہو رہا ہے، وہ اس لیے کہ غریبوں کا خون چوس چوس کے ان لوگوں نے بیڑا غرق کر دیا اس ملک کا۔ یہاں تک کہ میں آپ کو یہاں ایک اور چیز بھی بتا دوں کہ ہمارے ملک کے اندر جو یہ نشاور چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، تو یہ کیسے پاس ہوتی ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو پاس کرواتے ہیں، جو ان کے کہا جائے کہ گنڈے ہیں، جو ان کے لوگ ہیں، یہ وہ سارا کچھ وہی کر رہے تھے۔ ابھی لاسٹ ٹائم میرے سامنے ایک ٹویٹر کے اوپر بھی تھا کہ ایک گاڑی، گورنمنٹ گاڑی آفیشل، اس گاڑی کے اندر سے چرس برآمد ہوئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ آپ اور میں کیا سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ کوئی دودھ سے دھلے ہوئے ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں، آپ یقین جانیں کہ جو لوگ اس ملک کو ڈبونا چاہتے ہیں، صرف اور صرف آپ کو اور مجھے تباہ و برباد کر کے، ان چیزوں پہ لگا کے تباہ و برباد کر دینا چاہتے ہیں۔ ان لوگوں نے آج تک کیا کیا ہے، اب کیا کریں گے آگے؟ اگر یہ بالفرض دوبارہ ان کی حکومت آ جاتی ہے تو یہ کیا کریں گے؟ یہ وہی ملک کا بیڑا غرق کریں گے، اور یہ نعرہ لگاتے پھریں گے، لوگوں کو یہ بتاتے رہیں گے کہ جی ان لوگوں نے جو ہے کچھ بھی نہیں کیا، یا یہ کہیں گے کہ پچھلی حکومت جو گزری ہے، یعنی عمران خان کی حکومت، اس نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، یعنی کہ یہ ساری چیزیں ان لوگوں نے ہی تباہ کی ہیں۔ آپ اور میں یہ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ کیسے ہوا، کس نے کیا، کہ ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں ساری چیزیں، ابھی میں آپ کو بتاؤں یہ جتنی کرپشن ظاہر ہو رہی ہے، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ میڈیا ہمارا اس کو شو آف کیوں نہیں کرتا، ہائی لائٹ کیوں نہیں کرتا، میڈیا کیوں نہیں دکھاتا یہ ساری کی ساری چیزیں، جبکہ یہ میڈیا کو دکھانی چاہیے۔ پھر یہ لوگ میڈیا والے یعنی کہ کہتے ہیں کہ ہمیں ٹویٹر پہ گالیاں پڑتی ہیں، ہمیں صحافیوں کو برا بھرا لوگ کہتے ہیں کہ آپ عام آدمی ہمیں غلط باتیں کرتا ہے، وہ سارا کا سارا اس لیے ہوتا ہے کہ آپ سچ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، آپ ان سے پاکٹ لیتے ہیں، آپ ان سے لفافے لیتے ہیں۔ صاف لفظوں میں یہی کہا جا سکتا ہے، آپ حق کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آپ مسلمان ہیں، آپ نے کلمہ پڑھا ہے، اگر آپ نے ایک رات کھانا نہیں کھایا تو آپ کو موت نہیں آئے گی۔ یہ میں جذباتی اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ انسان تھوڑا سا یہ سوچ لینا کہ اگر میں زیادہ کھانے سے بہتر ہے تھوڑا کھا لوں، وہ بہت اچھا ہے،
لیکن ان لوگوں نے صرف اس ملک کو تباہ و برباد کرنے کے لیے سوچا ہوا ہے. اب جہاں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں ہمارے اداروں کے اندر، کالی بھیڑیں بیٹھی ہیں جو انہی لوگوں کے ہیں، جو ان لوگوں کے بٹھائے ہوئے چور اور ڈاکو ہیں. اور ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک عام آدمی یعنی کہ ایک غریب آدمی یہ سوچتا ہے کہ ان لوگوں نے اس ملک کے لیے بہت بہتر کیا ہے. ان لوگوں نے صرف اور صرف اس ملک کو برباد کیا ہے اور کچھ بھی نہیں. اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک عمران خان صاحب نے جتنا ان لوگوں کو اس جگہ تک پہنچایا ہے، آپ اور میں اگر اب بھی نہیں سمجھے تو یقین جانے ہم کبھی نہیں سمجھ سکتے. اس ملک کا جو ستیہ ناش ان لوگوں نے کیا ہے تو ہم وہ کبھی بھی نہیں سمجھ سکتے. آپ اور مجھے ان باتوں کو سمجھنا ہوگا. دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں. ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.